अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आफ़िया सलमान और प्रोग्राम है तालीम और तरबियत। बच्चों की तरबियत के हवाले से अगर हम बात करें तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम बच्चों के अंदर जो गुस्से का अंसर है उसको कम करने की कोशिश करें। अब हम इस गुस्से को किस तरह से कम करेंगे जब माँ का अपना गुस्सा कम होगा। आजकल बहुत ज़्यादा ये देखने में आया है कि छोटे-छोटे बच्चे हैं, ख़ास तौर पर वो बच्चे जिनमें वक़्फ़ा कम हो, माँओं को घर के कामों के साथ-साथ उन बच्चों को सँभालना पड़ता है। होता क्या है, बच्चा तंग कर रहा है, माँ को फ़िक्र है बर्तन धो लूँ जल्दी से, मैं मॉप लगा लूँ जल्दी से, बिस्तर उठा लूँ, मैं कपड़े धो लूँ, मैं दोपहर का खाना तैयार कर लूँ, रात का खाना तैयार कर लूँ और उसमें बच्चा मुसलसल माँ को तंग कर रहा है। तो होता क्या है कि माएँ जो हैं वो बच्चों पर गुस्सा करती हैं, उनकी बर्दाश्त कम हो जाती है। ये सब तो होता ही है, लेकिन इसके साथ-साथ माँओं की अपनी ज़हनी कैफ़ियत के ऊपर बहुत बुरा असर पड़ता है। जो माएँ हैं वो डिप्रेशन का शिकार हो जाती हैं। तो इस डिप्रेशन से बचने का जो बेहतरीन हल है वो ये है कि आप अपनी सोच को बदलें। आप अच्छा सोचें। आप सोचें कि मैं अल्लाह की बंदी हूँ जिसने मुझे एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी दी है। मुझे एक लड़की से एक माँ बनाया है। हर किसी के बस में ये नहीं होता और अल्लाह ये नेमत हर किसी को अदा नहीं करता। फिर अगर हम इस नेमत की कदर नहीं करते तो हम अल्लाह की नाशुक्री करते हैं। कहते हैं कि अल्लाह पाक किसी भी इंसान पर उसकी हिम्मत और ताकत से बढ़कर बोझ नहीं डालता। अगर आपका बच्चा तंग करता है तो यकीन करें अल्लाह की ज़ात ये चाहती है कि आप इसको फ़ेस करें। आप इसको फ़ेस करें, ये जो परेशानी आप पर आई है आप इसको बर्दाश्त कर सकती हैं। आप अच्छा सोचें, आप अगर गुस्सा करती हैं तो आपके बच्चे में गुस्से का अंसर पैदा होगा और अगर आप अपने गुस्से को बर्दाश्त करती हैं, तहम्मुल से पेश आती हैं, तो आपके बच्चे के अंदर भी यही अंसर पैदा होगा। बच्चे को तरीका आएगा कि उसने अपनी परेशानियों से किस तरह से निमटना है। जब उसको थोड़ी समझ आएगी तो उसको अपना ये वक़्त याद आएगा कि जब मैं छोटा था, मैं अपनी माँ को किस तरह से तंग करता था और मेरी माँ मेरे साथ किस तरह से पेश आती थी। तो डिप्रेशन से बचने के लिए सबसे बेहतरीन हल ये है कि आप अपनी सोच को बहुत अच्छा करें, अल्लाह पे तवक्कल और भरोसा रखें। जो जिस इंसान का अल्लाह पे भरोसा बढ़ जाता है, उसका डिप्रेशन ख़त्म हो जाता है। अल्लाह पे यकीन करें कि जिस अल्लाह ने आपको इस कदर खूबसूरत नेमत से नवाज़ा है, आपको बेटा दिया है, आपको बेटियाँ दी हैं, वही ज़ात आपको इतनी हिम्मत भी देगी कि आप इनकी परवरिश अच्छे तरीके से कर सकें। अगर हम अपनी हिस्ट्री को देखें, अपनी इस्लामिक हिस्ट्री को देखें, तो जलीलुल कदर सहाबा थे। हज़रत इमाम हसन, हज़रत इमाम हुसैन और बेशुमार ऐसे सहाबा कराम के जिनकी तारीफ़ के लिए शायद मेरे पास अल्फ़ाज़ ही नहीं है। क्या वो बच्चे नहीं थे? क्या उनकी माएँ नहीं थीं? क्या वो अपने बचपन में अपनी माँओं को तंग नहीं करते थे? करते थे। ये बच्चे की फ़ितरत है। अगर बच्चा समझदार हो तो उसको बच्चा कौन कहे? ये बच्चे की फ़ितरत है कि बच्चे ने माँ को तंग करना है, बच्चे ने ज़िद करनी है और ये माँ की ज़िम्मेदारी है कि उसने बच्चे की इस सिचुएशन को किस तरह से फ़ेस करना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज़ अदा करवाते थे तो हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन उनके ऊपर सजदे की हालत में उनके ऊपर चढ़ जाया करते थे। तो मेरे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सजदों को तवील कर दिया करते थे। ये एक इंतहाई खूबसूरत सुन्नत है। ये एक उन्होंने एक इंतहाई खूबसूरत मैसेज दिया है अपनी आवाम को कि आपने बच्चों को किस तरह से ट्रीट करना है। आप बच्चों को बदलने की बजाय ज़रूरत है कि अपने आप को बदलें। बच्चा बदलेगा, लेकिन आपके बदलने के बाद। आप जो कुछ बच्चे से एक्सपेक्ट करती हैं, बच्चा वो सब करेगा, लेकिन आपको वो सब कुछ बच्चे को सिखाना पड़ेगा। आप बच्चे पर ज़बरदस्ती नहीं कर सकते, आप उसके ऊपर अपना फ़ैसला थोप नहीं सकते। स्पेशली जब तक आपका बच्चा 7 साल से कम है, उसको सिर्फ़ मोहब्बत की ज़रूरत है और वो मोहब्बत आपने करनी है। क्या हो गया अगर आपके घर का काम नहीं हो रहा तो?
کوئی بات نہیں، اپنے بچوں کو اگنور نہ کریں، یہ پرواہ کرنی چھوڑ دیں کہ ساسو ماں کیا کہیں گی، کوئی مہمان آ جائے گا کیا کہے گا، وہ سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن اپنے بچے کو اگنور مت کریں، اپنے بچے کو وقت دیں۔ آپ نے گھر کا کام کرنا ہے، بچہ آپ کے پاس ہے تو آپ بچے کے ساتھ باتیں کریں، ساتھ ساتھ کام کریں، بچے کو کھیلنے کے لیے کوئی ٹوائے پکڑا دیں، یا بچہ جو ضد کر رہا ہے پہلے اس کو کور کر لیں، چھوٹے چھوٹے وقفوں میں اپنا کام کریں۔ ایسا نہ کریں کہ آپ ایک دفعہ کام کو لگ گئی ہیں تو بچہ جائے بھاڑ میں، وہ روتا ہے، وہ ضد کرتا ہے، وہ چیختا ہے، چھوٹے بہن بھائیوں سے لڑتا ہے، آپ اپنا کام کرنے میں لگی ہوئی ہیں۔ اس طرح نہیں ہوگا، اس کام نے آپ کے کام نہیں آنا، اس اولاد نے آپ کے کام آنا ہے جس کی تربیت کی ذمہ داری اللہ نے آپ کو دی ہے۔ اللہ پہ بھروسہ رکھیں، اچھا سوچیں، انشاءاللہ اچھا ہوگا۔ آپ اتنی خوبصورت ہیں، اللہ نے آپ کو صحت دی ہے، اللہ نے آپ کو تندرستی دی ہے، سب سے بڑھ کر اللہ نے آپ کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، اللہ نے آپ کو عقل دی ہے، تو اپنے بچوں کی تربیت کے لیے اپنی عقل کا استعمال کریں، اللہ سے دعا کریں، اللہ پہ بھروسہ رکھیں کہ آپ جو محنت اپنے بچے پر آج کریں گی انشاءاللہ اللہ اس کا پھل آپ کو ضرور عطا کرے گا۔ جب ہمارا اللہ پہ بھروسہ، اللہ پہ ایمان بڑھ جاتا ہے تو ڈپریشن ختم ہو جاتا ہے۔ نا امیدی کفر ہے، اپنے آپ کو نا امیدی کے جال میں پھنسنے مت دیں، یہ مت سوچیں کہ میں کر نہیں سکتی، میں گھر کیسے سنبھالوں گی، میں بچے کیسے سنبھالوں گی، یہ بچے بڑے ہو کر میرے ساتھ کیا کریں گے، یہ میرے ساتھ کیسے پیش آئیں گے، ان سب کو چھوڑ دیں، اپنی سوچ کو اچھا کریں، اپنی سوچ کو اچھا کریں اور اپنی سوچ کو اچھا کریں۔ جب آپ اچھا سوچتے ہیں تو آپ اچھا کرتے ہیں، اور جب آپ اچھا کرتے ہیں تو آپ اچھا پاتے ہیں۔ امید ہے میں ماؤں کو سمجھانے میں تھوڑا کامیاب ہو گئی ہوں گی، تو اپنے غصے پر قابو رکھیں تاکہ آپ اپنے بچے کو غصے کے عنصر سے بچا سکیں، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ اس کے اوپر ہم مزید گفتگو کرتے رہیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیوز میں۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں بچے کی تعلیم کے بارے میں۔ ہم بچے کو سکھانا شروع کیا ہوا ہے، ہم نے بچے کو میتھس، اردو، انگلش اور آرٹ۔ میتھس کے ورک کو ہم آگے لے کے چلتے ہیں۔ اپنی پچھلی ویڈیوز میں ہم نے بچے کو سکھایا تھا زیرو نتھنگ۔ آپ نے اپنے بچے کو اشارے کرنے ہیں، کھیلتے کودتے اٹھتے بیٹھتے آپ نے بچے کو یہ سکھانا ہے۔ زیرو کے بعد ہم آگے بڑھیں گے 1، 0 1، 1 بچے کو اشارہ کریں، فنگر کے ساتھ اشارہ کریں 1، بچے کو کوئی چیز پکڑائیں، لائک بچے کو ٹوائے دیں، بیبی دس از 1 ٹوائے، اور بیبی دس از 1 کینڈی، یہ ایک ہے بچوں، یہ ایک ہے۔ اس طرح بچوں کو اٹھتے بیٹھتے اور بچوں کے ساتھ کھیلتے اور بچوں کو ٹوائز دیتے، کوئی بھی چیز جب آپ بچے کو دیں تو آپ اس کو بتائیں کہ آپ اس کو ایک چیز پکڑا رہے ہیں، آپ اس کو 1 چیز دے رہے ہیں، 1 تھنگ آپ اس بچے کے ہینڈ میں دے رہے ہیں۔ بچے کی فنگر پکڑیں، اس کو بولیں بیبی 1۔ اس طریقے سے آپ بچے کو 1 کہنا سکھائیں گے۔ میتھس کے ساتھ ہم نے کنٹینیو کیا ہوا ہے اپنے ورک کو، اردو کے ورک کو، جس میں ہم نے بچے کو الف سکھایا تھا۔ الف کے بعد اب ہم پڑھیں گے بے، الف بے، بے کے نیچے ایک نقطہ، الف بے، الف بے، ہم بچے کو الف اور بے پڑھائیں گے۔ جب بھی ہم نے بچے کو کوئی اگلا لیٹر شروع کروانا ہے تو ہم اس کے پچھلے لیٹر سے اس کو کنٹینیو کریں گے، لائک 0 1 2، تو ہم جب 2 تک پہنچیں گے تو 0 سے 2 تک بچے کو ریمائنڈ کروائیں گے۔ بے پے تے، جب ہم بے پے تے تک پہنچتے ہیں تو ہم بچے کو الف سے شروع کروائیں گے اور یہ ساری چیزیں اس کو ریمائنڈ کروائیں گے۔ اب چلیں جی ہم اپنی ویڈیو کو ختم کرتے ہیں، اور اس خوبصورت بات کے ساتھ کہ آپ اپنے بچوں کو دعائیں سکھانا کبھی نہیں بھولیں گی۔ رات کو سوتے وقت یہ بہت بہترین ہے کہ آپ اپنے بچے کو نماز کے کلمات دہرائیں، اور بچہ پہلے آپ کے ساتھ ساتھ پڑھے گا، اور چونکہ بچے کا برین ہے اور وہ صرف آپ کی بات کو ریکارڈ کرتا ہے تو اس کے مائنڈ میں یہ کلمات، یہ دعائیں جو آپ بچے کو پڑھاتی ہیں، اس کے مائنڈ میں یہ
فیڈ ہوتی جائیں گی، اور پھر ایک ایسا وقت آئے گا کہ بچہ یاد کیے بغیر ہی بچہ ان کلمات کو دہرانا شروع کر دے گا۔ تو انشاءاللہ آپ کی کوشش رائے گا نہیں جائے گی، 7 سال کی عمر تک آپ کا بچہ نماز سیکھ جائے گا۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اگر میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، میری حوصلہ افزائی کے لیے میری ویڈیوز کو شیئر کیجیے گا، اور کوشش کیجیے گا کہ جو ٹپس میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں آپ ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں، اللہ پر توکل رکھیں، بھروسہ رکھیں، نا امیدی مت کریں، نا امیدی کفر ہے، اور بس اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔